السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اچھا کھیٹی اقبال پورہ پہ مڈل سکول یتک ماسٹر گاڑی چلان پن شرن اس آز کل آفینس یہ پروہبٹڈ یت معاشرس مز اچھان وی گورمنٹس یہ اپیل کر یت ماسٹر گھن تھن کی سکولس پڑھنا کھا حق یہ کھا حق زم چلان پن شرن اتنی پرسنل گاڑی